بسم الله الرحمن الرحيم اب تو بس ایک ہی دھن ہے اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھو سبحان اللہ کون کون مدینہ دیکھنا چاہتا ہے میں اس لیے کہہ رہا ہوں یہ دعا کی قبولیت کی گھڑی ہے یہ بہت قیمتی مجلس میں بیٹھے ہیں آپ دل سے مدینہ کی طرف دکھائیے اللہ کے سامنے اللہ پاک آپ کی دعا قبول فرما لے اور اسی سال آپ کا بلاوا آ جائے اب صرف وہ ہاتھ اٹھائے صرف وہ جو جانا چاہتا ہے اب تو بس ایک ہی دھن ہے میرے آقا اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھو اب تو بس ایک ہی دھن ہے ذرا مل کر اب تو بس ایک پورا پنڈال پڑے اب تو بس ایک ہی دھن ہے اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھو اب تو بس ایک ہی دھن ہے تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے سبحان اللہ مدینہ کا شہدائی کہنا سبحان اللہ یہ مصرع میرے ساتھ مل کے دہرائے نہ ہاتھ تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے دونوں ہاتھ اٹھائیے ذرا تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے بابا جی آپ کے لیے آخری عمر میں کیا رونق دنیا دیکھو اٹھائیے نہ ہاتھ اب تو بس ایک ہی دھن ہے اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھو اب تو بس ایک ہی دھن ہے اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا اس نے بھی مدینہ توجہ توجہ اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا اے کاش کبھی تو میں بھی کہوں میں نے بھی مدینہ دونوں ہاتھ اٹھا کے میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے تاکہ اس بار میں جی بھر تاکہ اس بار میں جی بھر کہ مدینہ مل کر بولو تاکہ اس بار میں جی بھر تاکہ اس بار میں جی بھر کہ مدینہ دیکھو اب تو بس ایک ہی دھن ہے ذرا مل کر اب تو بس ایک ہی دھن ہے میں کہا ہوں یہ سب
سمجھ لوں تو اٹھا نظر دل جو سنبھلے دل جو سنبھلے تو میں پھر جانی بے خزرہ دیکھو اب تو بس ایک ہی دھن ہے سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم کیا ہوگا سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم کیا ہوگا جب زلف کا ذکر ہے قرآن میں رخسار کا عالم کیا ہوگا سارے ہی نبی کی شناخت ہے سارے ہی نبی کے قیامت کے دن حضور کے شناختوں میں نام آ جائے لفظ کیا ہوگا کیا ہوگا آقا کے شیدائی دونوں ہاتھ اٹھا کر یوں کہے گا کیا ہوگا سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم کیا ہوگا ایک ساتھ دونوں ہاتھ اٹھا کر انوار کا عالم کیا ہوگا انوار کا عالم کیا ہوگا جب زلف کا ذکر ہے قرآن میں رخسار کا عالم کیا ہوگا رخسار کا عالم کیا ہوگا ابوبکر عمر عثمان علی اور سارے صحابہ دوزانو ابوبکر عمر عثمان علی اور سارے صحابہ دوزانو جب بیٹھتے ہوں گے مجلس میں سردار کا عالم کیا ہوگا سردار کا عالم کیا ہوگا اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھو اب تو بس ایک ہی دھن ہے اب تو بس ایک ہی دھن ہے اب تو بس ایک ہی دھن ہے یہ نئے